آسانی آپ کو مل سکے. آج آپ کو میں چھوٹی سی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے چھوٹی چھوٹی تھوڑی سی باتیں بتاتی ہوں کہ اگر کپڑے ہوں گے چھوٹے, شرم کہاں سے آئے گی؟ روٹی ہوگی بریڈ, طاقت کہاں سے آئے گی؟ پھول ہوں گے پلاسٹک کے, خوشبو کہاں سے آئے گی؟ چہرہ آپ لوگوں کا میک اپ سے بھرا ہوگا تو نور حسن کہاں سے آئے گا؟ آپ اسکول جاؤ گے, اسٹوڈنٹ بنو گے, ٹیوشن کرو گے تو علم کہاں سے آئے گا؟ نماز نہیں پڑھو گے, قرآن پاک نہیں پڑھو گے تو علم کہاں سے آئے گا؟ کھانا ہو گیا ہوٹل کا, تندرستی اور یہ چیزیں کہاں سے آئیں گی؟ یہ تو پھر بیماری آئے گی. آپ پروگرام ہو گئے موبائل, کیبل, تہذیب آپ کو کہاں سے آئے گی؟ انسان ہو گئے پیسوں کے پجاری, تو چاہتے, محبتیں, رشتوں میں تقاضے کہاں سے آئیں گے؟ رشتے ہو گئے اب واٹس اپ کے محتاج, فیس بک کے محتاج, واٹس اپ, فیس بک, ٹویٹر کے محتاج, تو لوگوں کے ساتھ محبتیں, چاہتے, عزیز و قارب کے پاس بیٹھنا اٹھنا, جو بڑوں کی رحمتیں اور برکتیں, وہ محبتیں کہاں سے آئیں گی؟ وہ ملاقاتیں جو ہم جا کر اپنے ماں باپ, بہن بھائیوں سے, اپنے کزن سے یا اپنی فرینڈ سے کرتے تھے, وہ سب کہاں سے آئیں گی؟ سب دینی باتیں آپ فیس بک پہ پوسٹ کر رہے ہیں, حدیثیں پوسٹ کر رہے ہیں, ڈیلیٹ ہو رہی ہیں, غلط کام ہو رہے ہیں, قرآن پاک کی یاد کہاں سے آئے گی؟ قرآن پاک کہاں سے آپ پڑھیں گے, کہاں سے تعلیم لیں گے؟ ہر وقت آپ فیس بک پہ لگے رہو گے, ٹویٹروں پہ لگے رہو گے, واٹس اپ پہ لگے رہو گے. قرآن دین, آپ یقین کریں, میں سارا دن مدارس ہے میرا, میں سارا دن بچوں کو قرآن پڑھاتی ہوں. صبح میں شروع ہوتی ہوں, قرآن پڑھاتی ہوں. قرآن پاک کے بعد میں 3 سے 4 بجے یا 2 سے 4 بجے تک لوگ میرے پاس استخارے کے لیے, روحانی علاج کے لیے آتے ہیں, میں ان کی مدد کرتی ہوں. 4 سے 5 بجے پھر بچوں کی کلاس قرآن پاک کی لیتی ہوں. 5 سے 6 سے 7 بجے تک جو ہے میں لوگوں کے جو استخارے ہوتے ہیں یا روحانی علاج ہوتے ہیں, جو میرے ساتھ آن لائن جڑے ہوتے ہیں, ان کا جواب دے رہی ہوتی ہوں. اس کے بعد 9 بجے آن لائن کلاسیں قرآن پاک کی شروع ہوتی ہیں. جو ملک سے باہر لوگ ہوتے ہیں, ان کے بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں ہمارے مدارس میں, ان کے ساتھ ہم جو ہے قرآن پاک کو ہم پڑھا رہے ہوتے ہیں, بچوں کو تربیت دے رہے ہوتے ہیں. 2 رات کے بچ جاتے ہیں, بچوں کو قرآن پاک پڑھا رہے ہوتے ہیں. 2 بجے کے بعد جن لوگوں کے استخارے آئے ہوتے ہیں, جن لوگوں کے وظیفے آئے ہوتے ہیں, ان کو ان کے استخارے اور وظیفے, ان کے لیے دعائیں مانگی جاتی ہیں. وہ اسی میں تہجد ہوتی ہے, اسی میں فجر ہوتی ہے. اور صبح 7 بجے مجھے ٹائم ملتا ہے کہ میں 7 بجے سے 11 بجے سو جاؤں, اور 12 بجے سے اٹھوں اور پھر نماز پڑھوں, اپنے مدارس جاؤں. یہ روٹین اگر آپ کی ہو تو مجھے بتائیں کہ کیا آپ کے دل میں دنیا کی خواہش رہے گی؟ اپنی اولاد کو آپ کمپیوٹر بنا رہے ہو بجائے اللہ کا بندہ بنانے کے, اپنی اولاد کو آپ پاگل بنا رہے ہو بجائے آپ اللہ کا بندہ بنانے کے, انسان بنانے کے اس کو جاہل بنا رہے ہو. آپ کمپیوٹر بنا دیا, لاشعوری ہے بچوں کے اندر. جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس سے لے کے 12 سال کے بچے تک نا لاشعوری ہوتی ہے, بچہ سمجھ رہا ہوتا ہے, کمپیوٹر ہوتا ہے. جو اس کے اندر انٹر کر دو گے وہ اس کے اندر انٹر ہو جائے گا. آپ ان کے اندر کیا انٹر کرتے ہو؟ ان کو کارٹونز, گانے, موبائل پہ ویڈیو شیڈیو دکھا رہے ہیں, تو وہ آپ لوگوں کو بھی کارٹون ہی سمجھیں گے, وہ آپ لوگوں کو ماں باپ نہیں سمجھیں گے, آپ لوگوں کو پاگل جاہل ہی کہیں گے. جب آپ ان کو کہو گے 12-14 سال کے بعد مسجد جاؤ, نماز پڑھو, وہ آپ کو سوال کریں گے آپ کیوں نہیں پڑھتے, آپ کو سوال کریں گے آپ کیوں نہیں مسجد جاتے, یہ مسجد کیا ہے, تو کیا جواب دو گے؟ یہ اللہ پاک کا اسلام ہے, یہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. سب غلط ہے, سب گناہگار ہیں. کہاں سے دولت آئے گی, کہاں سے دولت کی بارش ہوگی؟ آج کے سب سے پیارے وظیفے کی طرف چلتے ہیں, بات زیادہ لمبی ہو گئی ہے. دولت کی ایسی بارش جو آپ کو میں آپ کو ایک ذکر بتانے لگی ہوں, اگر آپ چاہتے ہیں کرنا تو آپ اس ذکر کو کریں, انشاءاللہ اللہ پاک دیکھے گا کتنا رزق عطا فرماتے ہیں.
بہت سے لوگوں کی فرمائش پر ہم یہ ویڈیو تیار کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں کی رزق میں برکت ہو جائے. آپ کو میں جو آج وظیفہ بتانے لگی ہوں بہت چھوٹا ہے دیکھنے میں, لیکن اس کے جو رتبے ہیں اور جس کی طاقت ہے وہ بہت بلند ہیں. 70 مرتبہ آپ روزانہ پڑھیں گے, صرف 3 دن پڑھیں گے اور 7 دن تک آپ پڑھیں گے, اور پھر دیکھیے گا آپ کو واضح فرق محسوس ہوگا. خواتین جب کھانا بناتی ہیں نا, وہ تب یہ وظیفہ پڑھا کریں, ٹھیک ہے. اور اگر بھائی لوگ ہیں, یعنی کہ جو مرد حضرات ہیں, وہ عشاء کی نماز کے بعد 70 مرتبہ ضرور پڑھا کریں. لفظ ہے المغنی, اللہ پاک سے دعا کریں, کچھ ہی دنوں میں انشاءاللہ بے حساب رزق ملنا شروع ہو جائے گا. ایک چھوٹا سا لفظ ہے المغنی, یا مغنی بھی پڑھ سکتے ہیں, المغنی بھی پڑھ سکتے ہیں, وہ اگر آپ کو جو لفظ آسان لگے تو وہ پڑھ لیں. اس اسم کی بدولت آپ کو اللہ پاک اپنے خزانوں سے رزق عطا فرماتے ہیں. جو رزق کا اصل ذریعہ ہے, جو رزق کا اصل مقصد ہے, وہاں سے رزق کیوں نہ حاصل کیا جائے. جب آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں نا, تو وہ بھی آپ کو کہتے ہیں کہ آپ ہم میڈیسن وغیرہ کر رہے ہیں, دعا آپ اللہ سے کریں تاکہ آپ کا مریض ٹھیک ہو جائے, یا اس کو اللہ پاک جو ہے اس کی زندگی لمبی کرے, یہی ہوتا ہے نا. تو پھر آپ کہاں جا رہے ہیں, مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی. جو اصل جگہ ہے وہاں سے رزق ملنا ہے, کہیں سے بھی نہیں ملنا, وہاں سے شفا ملنی ہے, وہاں سے سب کچھ ملنا ہے. انسان کو کیا دے سکتا ہے, تو آپ اللہ پاک سے دعا کریں, انشاءاللہ آپ کو رزق اللہ پاک عطا فرمائیں گے. ویڈیو لمبی ہو گئی ہے, اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اور اگر میری بات کی کسی کی سمجھ نہیں آتی تو ضرور کمنٹس باکس میں بتائیں, آپ کو دوبارہ سے وظائف جو ہے سینڈ کر دیا جائے گا. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. سے لوگوں کی فرمائش پر کہ ہمیں جادو ہے, ہمیں ایسی پریشانی ہے, ویسی پریشانی ہے, تو آج میں جادو کی کچھ علامتیں آپ کو بتانے لگی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ عمومی علامتیں اور خصوصی علامتیں. عمومی علامتیں جو ہوتی ہیں, کالے جادو کا شکار پائی جاتی ہیں انسان کے اندر, اور عمومی علامتیں ہوتی ہیں جو عام جادو کیا جاتا ہے, یعنی کہ خوابوں میں نظر آنا اور چیزوں کا نمایاں ہونا, خواب میں پیشاب پخانہ دیکھنا, اپنے جسم پر پخانہ لگا ہوا دیکھنا, اپنے آپ کو غسل خانے میں دیکھنا, اور خواب میں نجاست اور گندگی دیکھنا, خواب میں زنا کرنا یا پھر صحبت کرنا اور ننگا دیکھنا, خواب میں ڈرنا, عجیب و غریب خواب دیکھنا, خواب میں کتا دیکھنا, مردے دیکھنا, بچھو دیکھنا, سانپ دیکھنا, یہ سب جو علامتیں ہیں, یہ سب علامتیں جادو کی ہیں. کالا جادو جو آیا ہے وہ انسان جب کالا جادو کی طرف منتقل ہوتا ہے تو وہ کسی نہ کسی سے نفرت کرتا ہے یا اس سے بدلہ لینا چاہتا ہے, اور کالا جادو تب ہی استعمال کیا جاتا ہے جب وہ ایمان سے خارج ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور آپ لوگ ایمان سے خارج ہو جاتے ہیں, جو لوگ جادو کرواتے ہیں یا پھر کالا جادو کرواتے ہیں. جادو کیسا بھی ہو ایمان سے خارج کر دیتا. جادو کی پہلی علامت جوڑوں میں درد ہونا, دوسری علامت بدبودار پخانہ آنا, پیشاب میں بہت تیز اسمیل ہو جانا, پیٹ کا کھایا پیا غائب ہو جانا, یعنی جو کچھ کھایا ہے وہ آدھے گھنٹے میں ختم ہو جانا, پیٹ میں درد محسوس ہونا, دست آنا اور بد ہضمی ہو جانا, معدے میں درد اور متلی ہونا, بخار ہو جانا, ہر وقت جسم میں درد رہنا, دل کا تیز سے دھڑکنا, سانس مشکل سے آنا, سینے میں درد اور جلن کا محسوس ہونا, آنکھوں کے آگے اندھیرا ہو جانا اور جسم کی رگوں کو تکلیف پہنچنا, نزلہ زکام, اس قسم کی چھینکیں آنا جو پہلے آپ کو کبھی بھی نہیں آئی, عجیب و غریب سی بدبو آنا, کھانے میں اسمیل ہو جانا, نماز میں نہ دل لگنا, اور قرآن پاک پڑھیں تو دل کرنا کہ بند ہو جائے, اور پورے جسم کا ہر وقت گرم رہنا, ناک کا گرم رہنا, توبہ نعوذ باللہ نماز سے دوری ہونا, اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے توبہ نعوذ باللہ نفرت ہونا, دل میں اسلام کی عبادت نہ ہونا اور عبادت کو برا سمجھا جانا, کاہلی اور سستی رہنا, ہاتھ پیر سون ہو جانا, جسم پر نیلے نشان پڑتے چلے جانا, سر بھاری رہنا, جسم میں سردی کا محسوس ہونا, دن بہ دن جسم کا سوکھنے شروع ہو جانا, بلا وجہ تھکاوٹ کا محسوس کرنا, بغیر کسی وجہ کے جسم میں کمزوری محسوس کرنا, کھانے سے پہلے یا کھانے کے بعد منہ سے اسمیل آنا اور عجیب و غریب سی اسمیل یا بدبو آنا, حلق میں عجیب و غریب سی اسمیل کا ہو جانا, اور آنکھوں کے سامنے گلابی یا نیلے رنگ کے ڈبے سے نظر آنا, عجیب سی لائنیں,
آنکھوں کے سامنے کالے رنگ نظر آنا یا سیاہ رنگ گھومتا ہوا نظر آنا، جیسے کوئی پنکھا چل رہا ہے، ہیلی کاپٹر چل رہا ہے، عجیب و غریب سی آوازیں آنا، آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا جانا، کمزوری لگنا، یا زمین پر کالے کالے دھبے یا کالے کالے نشان نظر آنا، یہ سب علامتیں جو ہیں کالے جادو کی ہیں، جادو کی ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی مسئلہ ہے ان سب علامتوں میں سے، تو پلیز ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم آپ کی مدد کر سکیں۔ آج کل جادو اور یہ چیزیں بہت عام ہو چکی ہیں، تو ہماری پوری کوشش ہوگی جتنے بھی ہمارے سبسکرائبر ہیں ہم ان کو بچا سکیں، اور کچھ تدابیر یا کچھ چیزیں ہم آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے۔ اگر آپ کے ساتھ یہ سب ہو رہا ہے، کاروبار میں بندش آ رہی ہے، گھر میں ناچاکی ہو رہی ہے، لڑائی ہو رہی ہے، جھگڑے ہو رہے ہیں، کہیں بچے بدتمیز ہو رہے ہیں، کہیں والدین کا احترام نہیں ہو رہا، کچھ بھی ایسا ہو، چھوٹی سے چھوٹی بھی پریشانی آپ کو لاحق ہو، تو ہمارے چینل پر آ کر سبسکرائب کر کے ہم سے بات کر سکتے ہیں۔ جب کسی پر جادو ہو تو بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے، بے سکونی محسوس شروع ہو جاتی ہے، دل میں گھبراہٹ ہوتی ہے، ڈر آتا ہے، خوف آتا ہے، اور نفرتیں پیدا ہونے لگ جاتی ہیں، اذان سے چڑچڑا پن ہونے لگتا ہے، اذان کی آواز سے گھبراہٹ ہونے لگتی ہے، قرآن پاک پڑھنے یا سننے میں بھی پریشانی ہوتی ہے، جسم میں درد شروع ہو جاتا ہے، دوائیں میڈیسن اثر کرنا چھوڑ دیتی ہیں، یا کسی بھی قسم کی دوائی آپ کھاتے ہیں تو کوئی اثر نہیں ہوتا، ہر کام میں جلدی ہو جانا، ہر کام کی جلدی ہونے کی آرزو کرنا، کوشش کرنا، دکان پہ اگر کوئی چیز لینے جا رہے ہیں تو انتظار کرنے سے پریشان ہونا، لڑنا جھگڑنا یا فساد کرنا، اور بے چینی محسوس کرنا، انتظار نہ کرنا، جسم میں کیڑے سے کاٹنا، جب غور کرو تو کچھ بھی نہ نظر آنا، یہ سب علامتیں جادو کی ہیں۔ سر میں درد رہنا، کمر میں درد رہنا، گھٹنوں میں درد رہنا، پاؤں میں درد رہنا، جسم کے ہر حصے میں درد اور تکلیف ہونا، آنکھوں کے آگے جلن اور سرخ رنگ رہنا، اور بار بار آپ کو ایسے محسوس ہونا جیسے آپ کو کوئی جھٹکا دے رہا ہے یا کوئی دھکا دے رہا ہے، اس طرح کی علامتیں بھی جادو کی علامتیں۔ آپ سب سے گزارش ہے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اگر آپ کے ساتھ اس طرح کی پریشانی ہے تو ہم آپ کی بھرپور مدد کر سکیں۔ اور رہی بات غیبی موکل کی، تو آج میں آپ کو غیبی موکل کے بارے میں بھی بتا دیتی ہوں۔ عمل آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا ہوتا، آپ کو ایک ریکارڈنگ دی جائے گی، وہ آپ نے سننی ہے، اور 3 سے 7 دن میں موکلین کا آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، خواب میں آنا جانا شروع ہو جاتا ہے، پھر آپ کے آس پاس ایسے لگتا ہے جیسے کوئی نہ کوئی روحانیت ظاہر ہو رہی ہے۔ غیبی موکل کا یہ عمل ہے۔ غیبی عمل موکل کے عمل میں پہلے آپ کو استخارہ کروانا پڑتا ہے، پھر ہم آپ کی طرف موکل کو بھیجتے ہیں، پڑھائی ہم کرتے ہیں، موکل آپ کی طرف حاضر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو ریکارڈنگ دی جاتی ہے، وہ آپ سنتے ہیں، اور الحمدللہ جو ہے موکلین کی حاضری ہونا شروع ہوتی ہے۔ فائدہ اس کا یہ ہے کہ آپ کا روحانیت میں بھرپور مدد کرتے ہیں، آپ کے ہر کام میں مدد کرتے ہیں، چھوٹے سے چھوٹے کام میں آپ کی مدد کرتے ہیں، آپ کی مشکلیں آسان کرتے ہیں، کوئی بھی دعا ہو اس کی قبولیت اللہ پاک سے کرواتے ہیں، اور آپ کے اوپر کبھی کوئی جادو نہیں کر سکتا، کوئی ساحر نہیں کر سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتا، آپ کی بھرپور مدد کرتے ہیں۔ غیبی موکل آپ کو رجت سے بچاتے ہیں اگر عملیات کرتے ہیں تو، غیبی موکل عملیات میں کامیابی کے لیے آپ کے ساتھ دیتے ہیں الحمدللہ۔ تو غیبی موکل کا عمل ضرور کریں۔ عملیات سے پہلے آپ سے گزارش کی جاتی ہے اگر عمل کرنا چاہتے ہیں تو غیبی موکل کا عمل پہلے کریں۔ آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی والدہ کا نام آپ ضرور سینڈ کریں تاکہ آپ کا استخارہ پہلے کیا جائے۔ بہت سے لوگوں کی غیبی موکل میں جو ہے میلز آئیں، لیکن جس جس کا نصیب تھا، یہ جس جس کے نصیب میں پڑھائی تھی، ہم نے صرف ان کو دیا ہے۔ تو اگر آپ بھی عمل میں شامل ہونا چاہتے ہیں، غیبی موکل کا عمل لینا چاہتے ہیں، تو آپ بھی بھرپور حصہ لیں، انشاءاللہ آپ کے ساتھ بھی آپ کا حساب کیا جائے گا، استخارہ کیا جائے گا۔ اگر آپ کو اللہ پاک نے اس چیز کا شرف دیا ہے تو ضرور آپ یہ عمل کریں۔